मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग मेरे साथ जुड़ते जा रहे हैं। आज हम दुनिया की तारीख़ की सबसे बड़ी हिजरत के सबब पर इमाम अहमद रज़ा ख़ान के सियासी मौक़िफ़ का जायज़ा लेंगे। आप लोग समझ तो गए होंगे, दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत 1947 में हुई थी, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान को अंग्रेज़ की ग़ुलामी से आज़ादी मिली। और इस आज़ादी तक पहुंचने का ज़रिया था दो कौमी नज़रिया। आज की वीडियो 5 हिस्सों पर मुश्तमिल है। दो कौमी नज़रिए का इस्लामी तसव्वुर, बर्रे सग़ीर में दो कौमी नज़रिए का इर्तिक़ा, जंग आज़ादी 1857 और उसके बाद के हालात और इमाम अहमद रज़ा ख़ान का अहद जवानी, इंडियन नेशनल कांग्रेस का क़याम और इमाम अहमद रज़ा ख़ान का मौक़िफ़, और 5वां हिस्सा कायद आज़म और अल्लामा इकबाल और दो कौमी नज़रिया। इस्लामी तसव्वुर में दो कौमी नज़रिए की बुनियाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से हुई। अल्लाह ताला ने उस वक्त की मौजूद तमाम मखलूक़ात को हुक्म सादिर फरमाया कि वो नाइब हक़ को सजदा करें। तमाम मखलूक़ात ने आदम अलैहिस्सलाम को ताज़ीमी सजदा किया, जबकि मलाइका के सरदार इज़ाज़ील जो कि जिन था, सजदा करने से इनकार करके इब्लीस का नाम पाया और अपनी नस्ली बरतरी का ऐलान इन अल्फाज में किया। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, तूने मुझे आग से बनाया और इसे मट्टी से पैदा किया। शैतान ने सजदा ताज़ीमी ना करके तकब्बुर किया और काफिरीन में दाखिल हो गया। गोया अज़मत आदम को तस्लीम ना करके उसने अल्लाह की बनाई हुई मौजूद मखलूक़ात में एक नई कौम की बुनियाद रखी, जिसका पहला फ़र्द इब्लीस बना। ये कौम अल्लाह के हुक्म और फ़रामीन को ना मानने वाले अकायद पर उस्तवार हुई। जबकि इसी दौरान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इख्तियार इस्तेमाल करके शजर ममनुआ की तरफ कदम बढ़ाया, तो उनका यह कदम इंसानियत की नस्ल का आगाज़ साबित हुआ। जब इंसानियत की नस्ल परवान चढ़ने लगी तो इब्लीस को इंसानियत की वहदत नागवार गुजरी। उसने अपने नज़रियात और अफकार को नस्ल आदम में परवान चढ़ाने के लिए काबिल के हाथों हाबील का कत्ल करवा कर इंसानियत में तफरीक पैदा कर दी। और सामईन, यूं इंसानियत में दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पड़ी। एक नज़रिया अताअत खुदाबंदी पर मुश्तमिल था और दूसरा नज़रिया इब्लीस के अफकार व नज़रियात पर मुश्तमिल था। लेकिन ये बात बड़ी वाज़ेह है कि इस तख्लीक में जोग्राफिये का कोई अमल दखल ना था, बल्कि नज़रियात व अक़ायद ही उनकी साख्त व तश्कील में बुनियादी और लाजमी जुज़्व होते हैं। बरसग़ीर में दो कौमी नज़रिए का इर्तिक़ा, अगर इसको हम गौर से देखें तो बरसग़ीर पाक व हिंद में दो कौमी नज़रिए का आगाज़ उसी वक्त हुआ जब बकौल कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान में पहला शख्स मुसलमान हुआ। सूफिया कराम की तबलीग की बदौलत हिंदुस्तान में इस्लाम एक तहज़ीब व तमद्दुन की शक्ल में परवान चढ़ने लगा, और जब इस तहज़ीब व तमद्दुन को क़ुव्वत की ज़रूरत पड़ी तो मुस्लिम रियासत की ज़रूरत महसूस हुई। ये बिल्कुल इसी तरह का अमल है जिस तरह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में तबलीग का आगाज़ किया था और इस्लाम मक्का के मज़ाफ़ात में तेज़ी से परवान चढ़ना शुरू हो गया था। और जब इस्लाम को क़ुव्वत की ज़रूरत पड़ी तो हुज़ूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी। बिल्कुल इसी तरह हिंदुस्तान में कुतुबुद्दीन ऐबक ने पहली इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी, जिसने आगे चलकर हिंदुस्तान में एक वसीउल बुनियाद इस्लामी हुकूमत इख्तियार कर ली, और यूं पूरे हिंदुस्तान में मुसलमान एक रियासती क़ुव्वत की हैसियत से उभरे। हिंदुस्तान में इस्लाम एक सियासी ताकत की हैसियत से 712 ईस्वी में मोहम्मद बिन कासिम की बदौलत उभरा। 11वीं सदी ईस्वी में महमूद गज़नवी ने बर्रे सग़ीर पर 17 हमले किए और पंजाब और मुल्तान को अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया। ग़यासुद्दीन बलबन का दौर मुसलमानों के फ़रोग़ और इर्तिक़ा का दौर था।
اس دور میں اسلامی علوم فنون کی خوب ترویج کی گئی۔ اسلامی طرز کی شاندار عمارات اور فلاحی کاموں کے علاوہ اردو زبان بھی معرض وجود میں آئی۔ اب تھوڑا تذکرہ دین اکبری کا بھی کرتے ہیں۔ اکبر بادشاہ 5 اکتوبر 1542 کو عمر کوٹ سندھ میں پیدا ہوا۔ جب اکبر مسند پر بیٹھا اس وقت ہمایوں کے انتقال کے بعد مسلمان اور ہندوستانیوں کی حالت مفلوق الحال تھی۔ ان حالات میں اکبر نے بہرام خان کی مشاورت سے کاروبار سلطنت سنبھالا اور عظیم مغلیہ سلطنت کی بنیاد رکھنے میں کامیاب ہوا۔ ایک بہترین منتظم تھا۔ اس کی تخت نشینی سے قبل ہندو راجاؤں کا بڑا اثر و رسوخ تھا۔ اکبر کو یہ بات پسند نہ تھی، مگر معروضی حالات کو دیکھتے ہوئے اکبر نے صلاح کل کا طریقہ اپنایا، مگر اس صلاح کل نے آگے جا کر دین الہی کا روپ دھارا، جس کے عقائد نہایت خطرناک تھے۔ جمعے کے بجائے اتوار کو مقدس دن قرار دے دیا گیا۔ شراب نوشی پر پابندی ختم کر دی گئی۔ سور، شیر اور چیتے کا گوشت حلال کر دیا گیا۔ سورج پرستی کو کار سبب قرار دے دیا گیا۔ سلام کی جگہ اللہ اکبر، جواب کی جگہ جل جلالہ جماعت کے ساتھ نماز اور اذان کو بھی بند کر دیا گیا۔ گائے کی قربانی، جو کہ اسلامی مذہبی شعار تھا، موقوف کر کے یوں اکبر نے متحدہ قومیت کی بنیاد رکھ ڈالی۔ اسلام ایک آفاقی دین ہے اور وہ اس متحدہ قومیت کو کیسے برداشت کرتا؟ لہٰذا اس کی سرکوبی کے لیے مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ ایک طاقتور آواز بن کر سامنے آئے، اور جو حضرت شیخ باقی رحمۃ اللہ علیہ کے مرید تھے اور نقش بندی سلسلے سے تعلق رکھتے تھے۔ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے آپ کی جرت کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین کچھ یوں پیش کیا: گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان، اللہ نے بروقت کیا جس کو خبردار۔ حضرت مجدد الفسانی نے نہایت جاں فشانی کے ساتھ اکبر کے دین الہی کا مقابلہ کیا۔ آپ نے اکبر کی متحدہ قومیت کے خلاف دو قومی نظریے کی حفاظت کے لیے قید و بند کی مصیبتیں بھی برداشت کی۔ اکبر نے ہندوؤں کی خوشنودی کے لیے گائے کی ذبح پر پابندی لگائی۔ آپ نے اس مذہبی شعار اسلام کو برقرار رکھنے کے لیے بر صغیر کے مسلمانوں کو گائے ذبح کرنے کا حکم دیا، اور یوں مجدد الفسانی کی جدوجہد سے جہانگیر نے دربار میں گائے کو ذبح کر کے دو قومی نظریے کو تسلیم کیا۔ حضرت مجدد الفسانی نے ہندوستان میں اسلام کے شاندار مستقبل کو تاریک ہونے سے بچایا، اور آپ ہی کی کوششوں سے بر صغیر میں دو قومی نظریے کو فروغ حاصل ہوا۔ 1707 عیسوی میں اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد اس کے نااہل اور کمزور جانشین وسیع سلطنت کو نہ سنبھال سکے۔ بنگال، دکن اور اودھ کے گورنروں نے خود مختار ریاستیں قائم کر لیں، جس سے مرکزی حکومت کمزور ہو گئی اور اس کی آمدنی بھی گھٹ گئی۔ ان حکمرانوں نے اسلامی اصولوں سے انحراف کرنا شروع کر دیا اور غیر اسلامی طور طریقے رواج پاتے چلے گئے، جو مسلمانوں کے زوال کا سبب بنے۔ یہاں سوال صرف مسلمان حکمرانوں کا زوال ہی نہیں تھا، بلکہ یہ مسلمانوں کے ملی تشخص کے پیچھے مضمر ریاستی قوت کا زوال تھا۔ تاریخ کی اس حقیقت کو امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے کچھ ان الفاظ میں بیان کیا: سب سے زیادہ اہم، سب کی جان، سب کا اصل اعظم وہ دین متین تھا جس کی رسی کو مضبوط تھامنے سے اگلوں کو مدراج عالیہ پر پہنچے۔ پورے عالم میں ان کی ہیبت کا سکہ بیٹھا۔ نان شبینہ کے محتاجوں کو بلند تاجوں کا مالک بنایا، اور اس کے چھوڑنے سے پچھلوں کو یوں ذلت میں گرا دیا۔ اس ریاستی قوت کے زوال کا سبب بیان کرتے ہوئے اقبال کچھ یوں فرماتے ہیں: ایک سبق جو میں نے تاریخ اسلام سے سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ صرف اسلام تھا جس نے آڑے وقتوں میں مسلمانوں کی زندگی کو قائم رکھا، نہ کہ مسلمانوں نے۔
اسلام ایک حریت پسند دین ہے اور شاید مسلمانوں کے اسی جذبہ حریت کی وجہ سے 1857 کی جنگ آزادی کا مرحلہ آ پہنچا۔ یہاں آ کر میں اعلیٰ حضرت کے آباء و اجداد کا ذکر نہ کروں تو یہ تاریخ کو مسخ کرنے کے مترادف ہوگا۔ اعلیٰ حضرت کے جد امجد حضرت مولانا رضا علی خان، جو کہ عالم دین تھے، جنگ آزادی کے وقت ہاتھ میں تلوار لیے انگریز سے نبرد آزما ہوئے۔ اس جنگ آزادی کی خاص بات یہ تھی کہ پورے ہندوستان میں تو انگریزوں نے اپنی دھاک بچھا لی، لیکن بریلی پر برطانیہ کا جھنڈا نہ لگ سکا۔ اس کی شاید سب سے بڑی وجہ جنرل بخت خان اور مولانا رضا علی خان کا انگریزوں کے خلاف ایک مضبوط اتحاد تھا۔ اس اتحاد کی سب سے بڑی وجہ حضرت مولانا فضل حق خیرآبادی کا وہ فتویٰ تھا جو انہوں نے اہل سنت کے پلیٹ فارم سے جنگ آزادی میں مسلمانوں کو بڑھ چڑھ کر شریک ہونے کے لیے دیا تھا۔ یہ بھی تاریخ کا حصہ ہے کہ امام احمد رضا خان کے جد امجد مولانا رضا علی خان کے سر کی قیمت انگریزوں نے اس زمانے میں 500 روپے رکھی تھی۔ امام احمد رضا خان کی پیدائش 1856 میں ہوئی، یعنی جنگ آزادی سے صرف 1 سال پہلے۔ امام صاحب جب 22 سال کی عمر کو پہنچے تو انہوں نے حضرت مجدد الفسانی کی سنت کی پیروی کرتے ہوئے ایک ایسا فتویٰ دیا جس سے 2 قومی نظریے کی بکھری ہوئی جڑوں میں پھر جان پڑ گئی۔ ہوا کچھ یوں کہ انگریزوں نے اکبر کے دین الہی سے سبق سیکھتے ہوئے دوبارہ گائے کی قربانی کو موقوف کرنے کی کوشش کی تاکہ ایک قومیت کی بنیاد رکھی جا سکے۔ امام احمد رضا خان کے علاوہ جتنے بھی علماء دین تھے، زیادہ تر نے گائے کی قربانی کے موقوف کرنے کو درست قرار دینا شروع کر دیا۔ ادھر امام احمد رضا خان نے ایک فتویٰ جاری کیا جس میں انہوں نے لکھا کہ اگر یہ گائے کی قربانی کو موقوف کرنا ہندوؤں کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہے تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ مسلمان جہاں جہاں اکثریت میں ہیں گائے کو ضرور ذبح کریں کیونکہ یہ ہمارا اسلامی شعار ہے۔ تو یوں کہیے کہ حضرت مجدد الفسانی کے بعد امام احمد رضا خان نے ہندوؤں اور انگریزوں کی ایک نہایت باریک واردات کو اپنے ایک فتوے سے شکست فاش دی۔ 1885 میں ہیوم نامی انگریز نے انڈین نیشنل کانگریس کے نام سے ایک سیاسی جماعت کی بنیاد رکھی۔ اس وقت امام احمد رضا خان کی عمر 28 سال کی تھی۔ کانگریس میں مسلمانوں کی شمولیت کے حوالے سے علماء سے فتویٰ لیا گیا اور مولانا رشید احمد گنگوہی اور مولوی محمود الحسن نے 1888 میں مسلمانوں کو کانگریس میں شامل ہونے کی اجازت دیتے ہوئے فتویٰ جاری کر دیا۔ لیکن جب امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ سے اس بارے میں رجوع کیا گیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے آنے والے خطرات کا بر وقت اندازہ لگایا اور مسلمانوں کو نصیحت فرمائی۔ مسلمان کانگریس سے دور رہیں، ہندو کبھی بھی مسلمانوں کا کوئی فائدہ نہیں کر سکتے۔ کانگریس میں اکثریت ہندوؤں کی تھی جو متعصب تھے۔ انہوں نے چند سال اپنا متعصبانہ رویہ چھپائے رکھا، مگر 1892 میں جب قانون مجالس ہند کے پاس ہونے کے بعد انتخابات حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے تو انہوں نے ہندوؤں کو زیادہ کامیاب کروایا اور مراد بھی حاصل کر لیں، اور پھر ہندوؤں نے اپنا متعصبانہ نقاب الٹ کر اپنا بھیانک چہرہ واضح کر دیا۔ اس موقع پر اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ نے ایک فتویٰ جاری کیا جس کا عنوان یہ تھا: مسلمان کانگریس سے بچو۔ اس میں آپ نے کانگریس کے بھیانک چہرے کو آشکار کرتے ہوئے مسلمانوں کو ایک سیاسی تنظیم قائم کرنے کا بھی مشورہ دیا، یعنی جو مسلم لیگ 1906 میں قیام پذیر ہوئی اس کا مشورہ اعلیٰ حضرت نے 1892 میں دیا تھا۔ یہاں سے ہمیں امام احمد رضا خان کی سیاسی دور اندیشی کا اچھی طرح اندازہ ہو جانا چاہیے۔ یہ بات بھی ذہن نشین کر لیجئے کہ اس وقت قائد اعظم اور علامہ اقبال دونوں اپنی طالب علمی کے زمانے میں تھے اور امام احمد رضا خان مسلم لیگ جیسی جماعت کے قیام کے لیے فتویٰ جاری کر چکے تھے۔ اس سلسلے میں ایک تاریخ دان ڈاکٹر اشتیاق حسین قریشی صاحب کچھ یوں رقم تراز ہیں
The ulama of Bareilly school were opposed to the Muslim accepting the leadership of Congress because they were convinced that it would lead the Muslim gradually to losing their identity, accepting Hindu ideas. These ulama organized a body, Raza-e-Mustafa. बरेली मकतबा फ़िक्र के उलमा ने मुसलमानों को कांग्रेस की क़यादत कबूल करने से मना किया था, क्योंकि वो जान गए थे कि कांग्रेस मुसलमानों की मिली शनाख्त आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म कर रही है और हिंदुओं के कायम करदा तसव्वुरात को मुसलमान कबूल कर रहे हैं। उलमा ने एक जमात रज़ा-ए-मुस्तफ़ा के नाम से कायम की। इमाम अहमद रज़ा ख़ान ने मुसलमानों को अलग मिली शनाख्त के लिए जमात रज़ा-ए-मुस्तफ़ा कायम करने का मशवरा दिया था, ताकि मुसलमान मुत्तहदा कौमियत के दाम फ़रेब में ना फंस जाएं। 1898 में जब आपने देखा कि हिंदू मुस्लिम एक हो रहे हैं और उनमें शादी ब्याह भी हो रहे हैं, तो आपने पटना में एक अजीम शान सुन्नी कॉन्फ्रेंस में दो कौमी नज़रिए का पहली बार खुलकर प्रचार किया। आला हज़रत फरमाते हैं, मेरे अजीज़ मुसलमानों, हिंदू अलग कौम है और मुसलमान अलग कौम है। और सुनो, हम सरकार जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुफ्र मिल्लत वाहिदा है, और कुफ्र अगर हिंदुस्तान का है तो कुफ्र है, क्योंकि कुफ्र एक मिल्लत है। ये मत समझना कि अमेरिका का कुफ्र और है और यहाँ का कुफ्र कुछ और है। तुमने हिंदुस्तान के कुफ्र को इख्तियार कर लिया है, जहाँ हिंदुओं ने तुमसे सुलह कर ली है और ये समझे कि अंग्रेज़ हुकूमत देकर जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं है। मैं यहाँ ये बताना भी वाज़ेह करना चाहूँगा कि ये 1898 की बात है। उस वक्त कायदे आज़म और हज़रत अल्लामा इकबाल अपनी तालिब इल्मी के दौर में थे और आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान टू नेशन थ्योरी, दो कौमी नज़रिए की बुनियाद मजबूती के साथ रख चुके थे। अब आते हैं हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और दो कौमी नज़रिए की हकीकत की तरफ। इकबाल भी फ़िक्री इर्तिका के मनाजिल से गुज़रे। इकबाल भी पहले एक या वाहिद मुत्तहदा कौमियत के हामी थे। इस सिलसिले में आपकी नज़में हमारा देश, हिंदुस्तानी बच्चों का गीत, कांग्रेसी नज़रिए और मुत्तहदा कौमियत की दलील है। इस दौर में इकबाल कांग्रेस की वतन कौमियत नज़रिए से वाबस्ता रहे। बाद के तजुर्बात ने इकबाल को अपना नज़रिया तब्दील करने पर मजबूर कर दिया। हिंदुस्तानी बच्चों का कौमी गीत में अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, चिश्ती ने जिस ज़मी में पैगाम हक़ सुनाया, नानक ने जिस चमन में वहदत का गीत गाया, तारतारियों ने जिसको अपना वतन बनाया, जिसने हिजाजियों से दश्ते अरब छुड़वाया, मेरा वतन वही है, मेरा वतन वही है। कुलियात इकबाल की इस नज़म को पढ़कर अंदाज़ा हो जाता है कि हज़रत इकबाल का जहन एक इर्तिका के अमल से गुज़रा और बाद अज़ां इकबाल मुत्तहदा कौमियत के अलमबरदार नहीं, बल्कि दो कौमी नज़रिए के एक ऐसे अलमबरदार बने जिसने मुल्क पाकिस्तान बना डाला। अगर तारीख़ पर सही से नज़र डाली जाए तो यूरोप के तालीमी सफ़र से वापसी पर इकबाल ने कौमियत इस्लामी तसव्वुर उजागर किया, लेकिन दिसंबर 1929 तक इकबाल हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद को ज़रूरी गर्दानते रहे। फिर इकबाल का कौमियत तसव्वुर खालिसतन इस्लामी बन गया। तराना हिंदी से तराना मिल्ली तक का फ़िक्री सफ़र इकबाल के फ़िक्री इर्तिका का पता देता है। अब इकबाल कांग्रेस के फरसूदा तसव्वुर कौमियत को खैराबाद कह चुके थे और अब आलमगीर मिल्लत का तसव्वुर, जो इस्लामी भाईचारे, मसावात और अखुवत पर मबनी इलाकाई और जोग्राफियाई खुसूसियात, नस्ल, रंग और लासानी इम्तियाज़ात से मारवा है, इकबाल का मसलक बना। अब इकबाल भी मुसलमानों को कांग्रेस से दूर रहने की तलकीन करते हुए पाए गए। याद रहे, इमाम अहमद रज़ा ख़ान ने यही तलकीन उस वक्त कर दी थी जब 1885 में कांग्रेस का क़याम वक़ू पज़ीर हुआ। इकबाल फरमाते थे,
ہندو نیشنلزم بالآخر الحاد یعنی ایتھیزم کی سمت لے جائے گا، اور میرے علم کے مطابق مسلمان اسلامی تعلیمات سے بے بہرا ہونے کے باعث اس نام نہاد نیشنلزم کے سیلاب میں تنکوں کی طرح بہہ جائیں گے۔ اقبال کے اس بیان سے امام احمد رضا خان کا نیچریت کے بانی سر سید احمد خان سے اختلاف میرے ذہن میں آتا ہے، کیونکہ سر سید وہی شخصیت ہیں جنہوں نے عربی، فارسی، اردو چھوڑ کر انگریزی اپنانے کا مشورہ سب سے پہلے مسلمانوں کو دیا۔ وہ انگریزی کو مسلمانوں کے لیے راہ نجات سمجھتے تھے۔ من اصل قوم انگریزوں کی یہ تقلید بر صغیر کے مسلمانوں کے لیے کوئی سود مند ثابت نہ ہوئی، اور آج جب میں اپنی نوجوان نسل کو رومن اردو ٹائپ کرتے دیکھتا ہوں تو یقین جانیے مجھے حضرت مجدد الفسانی اور امام احمد رضا خان کے اسلامی شعار والی بات یاد آ جاتی ہے۔ اس ولاگ کا مقصد صرف یہ بتانا تھا کہ جس دو قومی نظریے کو ایگزیکیوٹ اقبال نے کیا اور آج ہم ایک آزاد ریاست میں سانس لے رہے ہیں، اس کی بنیاد امام احمد رضا خان نے رکھی۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ تاریخی حقیقت مطالعہ پاکستان کی کسی بھی کتاب میں اپنی جگہ نہ بنا سکی۔ مطالعہ پاکستان میں سر سید احمد خان، شاہ اسماعیل دہلوی، سید احمد بریلوی اور ان سب کا ذکر تو پایا جاتا ہے جو کہ اہل دیوبند یا پھر نیچریت کے بانی، لیکن امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کی سیاسی دور اندیشی، جس کو عملی جامہ حضرت قائد اعظم اور علامہ اقبال نے پہنایا، مجھے آج تک کسی ٹیکسٹ بک میں نظر کیوں نہ آیا۔ آپ بھی سوچیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ انسنی باتیں، جواد رضا خان۔ مصطفیٰ جانے رحمت پہ لاکھوں سلام۔